رضا بادشاہ دا قصیدہ سلیکٹ کیتا ہے کیونکہ مجلس منسلک ہے اس وجہ سے تاکہ دنیا نو پتہ چلے کہ سرکار اٹھویں بادشاہ کی عظمت و شان کیا ہے ماشاءاللہ جڑی بہلول فورس بیٹھی ہے انہوں نے پتہ چلے کہ آج مجلس منسلک ہے امام رضا بادشاہ پڑھیے موسیٰ کاظم کی مسلک قولہ موسیٰ رضا جنت میں بلا لیا یار زندگی در آدھا بھائی موسیٰ کاظم کی مسلک میں عظمت امام رضا بادشاہ پڑھا جڑے گئے ہو خدا تھوڑی سواری قبول کرے جڑے نہیں گئے خدا ایسے سال امام رضا بادشاہ دی جنت بھی کھاوے تو لیکن شیر اینج کیتا پھر تو چلا گیا ہے سری شاکیر کی سونا ہے ایران کا خدا تو انہوں سلامت ہے کہ ہر سلامت رہے زندگی در آ جائے جیسے رٹھا حلالیو ہے سر چھے پیر یار صحیح کر رہے ہوں پہلے صحیح سے ہے تیری کمائی کربلا موسیٰ رضا ایک موسیٰ نبی ہے ایک موسیٰ اللہ کا بنی ماشاءاللہ ماشاءاللہ زندگی در آدھا سکتا حلالیو ایک ہے موسیٰ نبی کوئی بھی ذکر آ جاتا تھا امام رضا بادشاہ نہیں سی پڑھنا کہ انہیں تو داد لینی سی لیکن میں داد بس نہیں میں اللہ اور چودہ دی رضا واسطے پڑھ رہا ماشاءاللہ
زندگی در آلو ہے جس امام نہ منسلک ہوئے مجلس کوشش کرنی چاہیے چلو تسی مصائب نہیں پڑھنا اس امام دا کم از کم فضائل تے پڑھو زندگی در آلو ہے ہم نہیں ہیں جانتے یہ لفظوں سے پیار کرنے والے لوگ بولے بھائی زندگی در آلو ہے ہم نہیں ہیں